अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल में बरसों का मुसाफिर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ख्वाहिशों की ऐसी दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 19 है। वो ज़िद पर उतर आया, तुम अगर ये समझती हो कि घर के बड़े तुम लोगों के कारनामों से बेखबर हैं तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है। वो बेखबर बने हुए हैं नहीं। अब मैं समझ गया ये सब कुछ आपको इस अदाकारा ने ही बताया होगा। मैं अंधी या बहरी नहीं हूँ कि इस हवेली में नहीं रहती हूँ। विश्मा चची ने जवाब दिया। बहस छोड़ो, जाओ जाके बैठो, मैं तुम्हें चाय ला कर देती हूँ। चची उससे जान छुड़वाने लगी। काफ़ी कुछ आपने उसकी हमायत में मुझे पिला दिया है। अब मेरा ख्याल है कि चाय की अब ज़रूरत नहीं रही। इसे कहीं अपने सर पर उंडेल ले। बस उसने तुम्हारा कुछ गंवा दिया है, इससे दुश्मनी ना छोड़ना। ये है इसी काबिल। वो चची को जवाब देता हुआ वहाँ से बाहर आ गया। चची, आपने खामखा इससे बहस की। अब ये सारा बदला मुझसे लेगा, कुछ नहीं कहेगा। मैं इसे जानती हूँ। तुम्हारा क्या ख्याल है? ये सब कुछ गुस्से में कह कर गया है। तुमसे मोहब्बत करता है, इसलिए हर वक्त तुम्हारे सर पे सवार रहना चाहता है। जानती हूँ ये मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। पता नहीं चची, हम इस घर में पैदा ही क्यों हुई थी। अगर हो गई थी तो हमें बाबा जान कंवारे बिठाए रखते, मगर इन खानों के हवाले न करते। सारी उम्र ही ऐसे गुजरेगी। खानों को बाहर की औरतों से बात करते हुए देखें तो ऐसा लगेगा कि इनसे ज़्यादा औरत को इज़्ज़त देने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ। हमारे साथ ये ऐसा सलूक करते हैं। चची, मैं आइंदा इसके कमरे में नहीं जाऊंगी। मुझसे इसकी तंज़िया बातें नहीं सुनी जाती। बोलते हुए ज़रबख्त की आंखों में आंसू छलक पड़े थे। चची ने उसके आंसू साफ़ करते हुए इसे अपने साथ लगा लिया। इनसे ज़्यादा इसके दुख को कौन महसूस कर सकता था। आज तो लगता है नाश्ता मिलने का कोई चांस ही नहीं है। यहाँ तो दुखी सीन चल रहे हैं। हैदर बोलता हुआ किचन के अंदर आया। बस अब तुम्हारी कसर रह गई थी। विश्मा चची को इस पर गुस्सा आया। ज़रबख्त ने जल्दी से अपने आंसू साफ़ किए। मॉम, मैं लेट हो रहा हूँ, मेरी ज़रूरी मीटिंग है। वो चिल्लाया। अच्छा जाओ, मैं अभी नाश्ता लगाने लगी हूँ, इधर सर पे सवार ना हो जाओ। ज़रबख्त अब खामोशी से काम कर रही थी। ज़रबख्त, तुम्हें आज क्या हुआ है? ये जो सुबह सुबह आंसू बहाए जा रहे हैं। वो ज़रबख्त की तरफ मुतवज्जो हुआ। हाँ, इन लड़कियों की किस्मत में लिखे ही आंसू हैं, तो फिर आंसू बरसेंगे। ज़रबख्त के बजाय चची तड़प कर बोली। बस अब लोग इन लड़कियों को शह देते रहें, बहुत अच्छी गृहस्थी बसाएंगी। हैदर के लहजे में तंज उतर आया। तुम जाओ यहाँ से। तुम्हें किसने कहा है कि ज़रबख्त के आंसुओं की वजह दरियाफ्त करो? चची बेटे पर बरस पड़ी। इन्हें तमीज़ तहजीब भी सिखा दें, सिर्फ इनके आंसू ही साफ़ न किया करें। सर झटकता हुआ वो किचन से निकल गया। ये कभी भी नहीं सुधरेंगे, अपनी गलती नज़र नहीं आएगी। दुख से बोली। ज़रबख्त ने इस्लामाबाद जाना है, वहाँ उसकी कॉन्फ्रेंस है। इसे वहाँ 2 दिन रुकना पड़ेगा। तुम में से किसके पास टाइम है जो इसके साथ जा सके? बाबा जान ने बेटों को इतला देते हुए इनसे पूछा। सब ने एक दूसरे की तरफ देखा। बाबा जान, आजकल तो बड़ा काम है, जाना मुमकिन नहीं है। सारा बिज़नेस पहले ही डिस्टर्ब हुआ है। काम का बोझ इस कदर ज़्यादा है कि कोशिश के बावजूद भी वक्त नहीं निकल पाएगा। अगर 1 दिन की बात होती तो खैर थी, वहाँ 2 दिन रहना मुश्किल है। ये तो परेशानी वाली बात है। उस्मान सिकंदर परेशान होते हुए बोले। मगर मैं इसे अकेले तो नहीं भेज सकता, इसका जाना भी ज़रूरी है। सिकंदर अली खान सोच में पड़ गया। उस्मान सिकंदर भी बेटी के लिए मुतफक्कर थे। आखिर करें क्या? बाबा जान, पार्टी ने हमें इस्लामाबाद बुलाया है। हो सकता है मुझे 2-3 दिन लग जाएं। अगर आप मुनासिब समझे तो ज़रबख्त को मेरे साथ भेज दें। वहाँ मैंने घर ख़रीद लिया है, रिहाइश का भी कोई मसला नहीं होगा। दिलावर सिकंदर इनकी साथ वाली कुर्सी पर ही बैठा हुआ था। वो अपनी बात ख़त्म करके फिर छुरी कांटे से खेलने लगा। ये तो मसला ही हल हो गया है। या सिकंदर खुशगवार लहजे में बोले।
اگر آپ کو بابا جان مناسب لگتا ہے تو ذرا وقت کو دلاور کے ساتھ بھیج دیں۔ سکندر علی خان سوچ میں پڑ گئے۔ بابا جان دلاور سے ذمہ دار انسان کون ہو سکتا ہے؟ عثمان سکندر نے بھی ان کی تائید کی۔ بابا جان اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے، جب دلاور جا رہا ہے تو پھر کیا مسئلہ ہے؟ میر سکندر نے بھی رائے دی۔ میرا خیال ہے ہم دلاور پر اعتماد کر سکتے ہیں، یہ ایک ذمہ دار شخص ہے۔ نور سکندر بھی آہستہ آواز میں اپنی رائے دینے لگے۔ باقی لڑکے چپ چاپ ناشتہ کر رہے تھے۔ ان میں کہاں ہمت تھی کہ کچھ بولنے کی جسارت کرتے۔ طاہرہ بیگم، ریشمہ اور وشما بھی خاموشی سے ناشتہ کر رہی تھیں۔ انہوں نے کب مردوں کے بتائے بغیر کسی بات میں دخل اندازی کی تھی؟ لڑکیاں کچن میں رکھے ہوئے ڈائننگ ٹیبل پر ناشتہ کر رہی تھی۔ ساری جلدی میں تھی، کسی کے آفس کو دیر ہو رہی تھی تو کسی کے اسکول کالج کو۔ وشما چچی دل ہی دل میں حیران ہوئی۔ صبح تو دلاور نے کوئی ذکر نہیں کیا کہ وہ اسلام آباد جا رہا ہے، ابھی اسے یاد آیا ہے۔ ٹھیک ہے دلاور، بچی کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ ناشتے کے بعد میرے کمرے میں آنا۔ سکندر علی خان گہری سوچ سے بیدار ہوتے ہوئے بولے۔ جی بابا جان، وہ مؤدب لہجے میں بولا۔ ناشتے کے بعد باری باری سب اٹھ گئے اور تیار ہونے لگے۔ آج گھر میں جشن ہے تو سب لوگ وقت پر آ جانا، بابا جان نے سب کو تاکید کی۔ چچی جان نے بھی لڑکیوں کو تاکید کی کہ وہ وقت پر گھر آ جائیں اور جشن کی تیاری کریں۔ ہم نے جشن میں کیا کرنا ہے؟ فریال منہ بناتے ہوئے بولی۔ بھنگڑا ڈالنا ہے۔ وشما چچی بھی آج تپی ہوئی تھی۔ ساری لڑکیاں مسکرا دی۔ فریال، تم کبھی نہیں سدھرو گی۔ وشما چچی کو اس پر غصہ آیا۔ چچی میں صرف پوچھ ہی تو رہی ہوں، آپ ایسے خفا ہو رہی ہیں۔ وہ پھر بولی۔ بس یہ زبان نہ اندر کرنا، تمہاری بیوقوفیاں نہ جانے کون سا دن دکھائیں گی۔ ظاہر ہے جب جشن ہے تو عورتیں بھی تو آئیں گی نا، کچھ خاندان کی ہوں گی اور کچھ باہر کی۔ وشما چچی بولتی ہوئی کرسی پر بیٹھ گئی۔ لگتا ہے آج آپ کا بلڈ پریشر کافی ہائی ہے۔ دلشا نے بھی حصہ لیا۔ اپنی زبان اپنے منہ کے اندر رکھا کرو ورنہ کاٹ دی جائے گی۔ بس بڑے بڑے تالے لے آئیں چچی، جو ہمارے ہونٹوں پر لگا دیں۔ فریال چمچ اور کانٹا میز پر پھینکتی ہوئی اٹھتے ہوئے بولی۔ کبھی سکون سے کھانا نہیں نصیب ہوا اس گھر میں، ہر وقت تلوار ہمارے سروں پر لٹکی رہتی ہے۔ وہ جاتے ہوئے بڑبڑائی۔ دروازے سے نکلنے لگی تو دروازے میں غصے سے بھرا ہوا زین کھڑا تھا۔ نے اس کی طرف دیکھا اور اس کے غصے سے وہ خوفزدہ سی ہوئی۔ زین سکندر کے تھپڑ نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ زین کا تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ وہ بل کھاتی ہوئی کرسی پر بیٹھی ہوئی گل بخت پر گری تھی۔ باقی لڑکیاں تو دیکھ کر ہی کانپ گئی تھیں، خاموشی سے نظریں جھکا کر بیٹھی ہوئی تھیں۔ جلن کے احساس سے فریال کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ زبان خود بخود چپ ہو گئی۔ زین نے بازو سے پکڑ کر اسے پھر اپنے سامنے کیا۔ بتاؤ کیسے تمہاری کینچی کی طرح زبان چل رہی تھی؟ جب چچی نے کہہ دیا تو کیوں بحث کر رہی تھی؟ یہ زبانیں اپنے منہ میں رکھا کرو، آئندہ میں کسی کو بلا ضرورت بولتے ہوئے نہ سنوں، اور اگر میں نے تم میں کسی کو بھی بڑوں سے بحث کرتے ہوئے سنا تو اس کا علاج بھی بڑی اچھی طرح جانتا ہوں۔ زین کو چچی نے آج سے پہلے اسے کبھی اتنے غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ یا اللہ، میں اتنے غصیلے شخص کے ساتھ کیسے رہوں گی؟ یہ تو مجھے کسی دن جان سے مار ڈالے گا۔ جس نے فریال کا لحاظ نہیں کیا میرا کیا کرے گا؟ دل ہی دل میں سوہا خدا سے مخاطب تھی۔ زین کی آواز سن کر راہداری سے گزرتا ہوا حیدر سکندر بھی ادھر آ گیا۔ بہت اچھا ادا، یہ بکواس کرتی ہوئی لڑکیاں اسی قابل ہیں کہ ان کی گردنیں دبا دی جائیں تاکہ ان کی تکلیفوں کو سکون میسر آ سکے۔ ہر بات پر بحث کرتی ہیں، ادب و احترام ان میں سرے سے ختم ہو چکا، اور یہ قصور ہمارا اپنا ہے جو انہیں حویلی سے باہر جانے دیا جاتا۔ پتہ نہیں بابا جان کو یہ کیسا نرالا شوق ہے کہ انہیں پڑھ لکھ کر اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا ہے، زمانے کا مقابلہ کرنا ہے۔ یہ الٹا حویلی سے مقابلہ کرنے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی ہیں۔ یہ جو ساری میسنی بن کے بیٹھی، ان کے خیالات بھی اس سے 4 ہاتھ آگے ہوں گے۔ یہ سب جدت پسند بننے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ انہیں یہ حویلی اور اس کے رسم و رواج بوسیدہ لگتے ہیں۔ ابھی حیدر بول ہی رہا تھا کہ یا سکندر آ گئے، یہاں کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ وہ آتے ہی دھاڑے۔
کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔